مگر جانا مدینے میں ہوا ہم کے ماروں کا مکینے گنبد خضرا کو حالے دل سنائیں گے مکینے گنبد خضرا کو حالے دل سنائیں گے مکینے گنبد خضرا کو حالے دل سنائیں گے مدینے ہم بھی جائیں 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 قسم اللہ کی گاو منزل دید کے قبل قسم اللہ کی گاو منزل دید کے قبل قیامت رسول اللہ جب تشریف لائے گے نعرہ رسالت نعرہ حیدری رسول سب محفل نعت کے بانی بیٹھے ہیں خصوصی دعا کریں جب محشر کا دن ہو تو ہم لوگ اکٹھے ہوں اور سرکار کی محفل نعت سجی ہو اور میرے سرکار کی تشریف آوری ہو قسم اللہ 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 قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قبل قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائے گے قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائے گے مدینے ہم بھی جائیں گے مدینے ہم بھی جائیں گے مدینے ہم بھی جائیں گے نکیر اس کو قیامت تک جگائے گے نہ پھر نکیر اس کو لحد میں وہ جسے اپنا روخے سے بادی کھائے لحد میں وہ جسے اپنا
رخ زیبا دکھائیں گے بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے مدینے ہم واہ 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 مدینے